پاکستان تحریک انصاف کے بانی روکن اور وزیراعظم عمران خان کے دیرینہ دوست و معاون خصوصی نعیم الحق علالت کے باعث خالق حقیقی سے جا ملے۔ 11 جولائی 1949 کو کراچی میں پیدا ہوئے، ماسٹرز انگریزی ادب میں کیا اور بینکنگ کے شعبے سے عملی زندگی کا آغاز کیا۔ عمران خان نے سماجی کام شروع کیے تو شوکت غنم اسپتال کی تعمیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ خدمت خلق کے جذبے سے سرشار نعیم الحق تادم مرگ عمران خان کے ہم نوا رہے۔ تحریک انصاف کی بنیاد رکھی گئی تو آپ عمران خان کے شانہ بشانہ عدل و انصاف کی آواز پورے پاکستان میں پہنچانے کے مشن پر لگ گئے۔ 22 سالہ جدوجہد کے بعد تحریک انصاف اقتدار میں آئی تو آپ نے بجائے کسی وزارت یا سیاسی عہدے کے وزیراعظم عمران خان کے مشیر کے طور پر کام سنبھالا۔ نعیم الحق نے ہمیشہ غریب عوام کے حق کے لیے آواز بلند کی اور یہی وجہ تھی کہ نہ صرف تحریک انصاف کے کارکنان بلکہ دیگر جماعتوں کے لوگوں میں بھی وہ یکساں مقبول تھے۔ چند روز قبل وزیراعظم عمران خان ان کی تیمارداری پر گئے تو انہوں نے وزیراعظم سے قومی خدمت میں صحت کے آڑے آنے پر معذرت کرتے ہوئے وزیراعظم کو تمام مشکلات کے باوجود عوامی خدمت جاری رکھنے کی اپیل کی۔ نعیم الحق بلڈ کینسر کے مریض تھے۔ 15 فروری کو آغا خان اسپتال میں داخل کیا گیا مگر وہ جاں بر نہ ہو سکے۔ ان کی وفات پر اہم سیاسی و سماجی شخصیات نے غم کا اظہار کیا ہے اور پاکستان کا ہر شہری ان کی موت پر ان کے سفر آخرت میں آسانی کے لیے دعا گو ہے۔ اسد مہدی دمانہ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔